السلام علیکم، کیا حال ہیں؟ سب ٹھیک ہیں؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. آج ہم بنا رہے ہیں فالسے کا جوس. اس کے لیے ہمیں فالسے لیے ہیں، پھر برف، چینی، ایک کالا نمک. چلیں ہم شروع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. चीनी डालेंगे. चीनी पसंद से है कि कितनी पसंद करते हो مزدار جوس تیار ہو گیا ہے. اب ہم اس کو چھانیں گے. اس میں آپ اپنی پسند کے مطابق کالا نمک بھی ڈال سکتے ہیں. آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.